السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج اصل مدرسہ منڈی آئے، تو مدرسہ منڈی جناب ہفتے والے لگ دیے بالکل جناب، یہ بہاول نگر اور چشتیاں کے درمیان جناب یہ مین روڈ کے اتنے منڈی لگ دیے، یہ ہفتے والے ہفتے ایک دفعہ لگ دیے۔ تو جناب میں تمہیں منڈی کے ریٹ چیک کرنا، تو گزارش ہے کہ جی نہ دوست ہالے تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیا، اجمل ٹی وی سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو کا نوٹیفکیشن تھوڑے تک سب تو پہلے پہنچ رہے۔ آج ماشاء اللہ بڑے اچھے اچھے جانور جناب کھلوتے ہیں، بڑے پیارے پیارے لاٹا کھلوتے ہیں، تمہیں لاٹا نے ان شاء اللہ ریٹ پوچھ کے دسنے کہ جناب اتنے لاٹا کا کی ریٹ مانگ رہے ہیں اور کس طرح جناب جانور ہیں۔ پورے ان شاء اللہ پورے مدرسے کا تمہیں وزٹ کریں تو ان شاء اللہ تمہیں ویڈیو کا مزہ آؤں۔ تو جناب صاحب تو پہلے تینوں ان شاء اللہ مناسب ریٹ والے جانور چیک کرانے، کوئی 3000 روپے کیونکہ وپاری ہزار کافی ریٹ منگتے ہیں، تو کوشش کرو تھی منڈی آپ آؤ، منڈی آ تو جناب جانور چیک کرو، وزٹ کرو جانور اور منڈی کا وزٹ کرو تو ان شاء اللہ خریدو۔ تو میری کوشش ہوتی کہ میں براؤن جانور چیک کراؤں کہ ماشاء اللہ جانور کس طرح دیں اور منڈی ریٹ کس طرح دیں، اصل مدرسے کے رنگ جناب تمہیں چیک کراؤں۔ بکرے بکری اپنے کو کھلوتے کتنے ہیں؟ 10 10 لاٹ کا ریٹ کر رہی ہے 23 ہزار پٹھا، فائنل کتنا کر رہے تو لمنے فائنل دسا کر 20 ہزار جناب 20 ہزار پٹھے نو کہہ رہے ہو کہ 20 ہزار پٹھے نو، باقی جناب تمہیں نمبر براہ لے کے دینا تو ان شاء اللہ تمہیں جانور پسند آئے تو یہ نمبر سے رابطہ کرو۔ 10 بکرا کی جناب لاٹ کھلوتی ہے تو یار ایک تو واٹس ایپ نمبر موبائل نیٹ نہیں چلے نہ چلا نہ کاروبار کرنا نیٹ چلاؤ نا رابطہ کرنا تو لوگوں کو مال وکھاؤ موٹو سیل ہوگی۔ جناب نمبر دس یاد 0300 8 8 9 9 149 149 جناب اس بھائی کا نمبر ہے، باقی جدو تھی رابطہ کرو تو کوشش کر سکتے تو واٹس ایپ بھی جانور چیک کرے سی، تو باقی جناب تمہیں ہور بھائی کا بھی ریٹ چیک کرنا، یہ جناب چیک کرو بکرے تمہیں پہلے بکرے چیک کرا رہے ہو، پھر مالک تو پوچھنے کہ جناب ریٹ کیا مانگ رہے، یہ مونا بکرا بھی جناب کھلوتا ہے جناب ماشاء اللہ سارے سونے بکرے کھلوتے ہیں خوبصورت، یہ جناب جالر نکوڑا سیدھا ہوں کر جناب آگ گیا نا پیچھے کتنے ہیں؟ ایک دو یہ بھی جناب ماشاء اللہ چیک کرو بیسٹ چیز ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ واقعی سونا بٹورا جناب لبائی ہے، باقی جناب یہ بھی چیک کرو اے جناب ماشاء اللہ بہترین بٹھورے کھلوتے ہیں ماشاء اللہ، میں تمہیں باقی نمبر لے کے دینا تو ریٹ پوچھنے کیا مانگ رہی ہے مول پینتی کرتے پہ پورے 30 35 ہزار ریٹ کر رہی ہیں، 30 ہزار جناب تمہیں لاٹ کہہ رہی ہے کہ میں دے رہا سب 35 ہزار ریٹ کر رہی ہے، تو ماشاء اللہ مکھی چیری بکرے ہیں، باقی تمہیں سجاد بھائی کا نمبر لے کے دینا پورا 43 016 جناب سجاد بھائی کا نمبر ہے، باقی تمہیں انہیں پالٹی کا ریٹ چیک کرا دینا۔ جناب آج ماشاء اللہ مدرسہ منڈی کافی جانور کھلوتے ہیں، یعنی کہ کافی جانور بکرے کھلوتے ہیں، تو اس علاوہ جناب تمہیں بکرے لاٹا کھلوتے ہیں سارے کا لاٹا تمہیں ریٹ پوچھ کے دسنا، کنے لالا بکرا لاٹ کھلوتے ہیں؟ 9 9 اچھا 9 بکرا کتنی کتنی عمر والے ہیں؟ اے بھائی جی وچ 3 دندے ہیں 3 دندے ہیں ہاں جی جی تے 6 کھیرے ہیں 3 دندے تے 6 جناب کھیرے بکرے کہہ رہے ہیں 3 دندے اور 6 کھیرے ہیلو ہاں جی باقی میں تمہیں ایک روپئے دفعہ بکرا دے کیمرہ مار دیں ان شاء اللہ اس کے بعد تو ریٹ پوچھ لیں، اے جناب چیک کرو اے میرا برا تسلی نہ، تمہیں میری کوشش ہے کہ میں تمہیں تسلی نہ جانور چیک کراؤں تاکہ تمہیں پورے جانور کا آئیڈیا ہوے۔ پرشاد بھائی کیا ریٹ کر رہے ہیں؟ 30 ہزار لمنے کنے ہیں؟ ڈیڑھ تسلی لمنے فائنل فائنل ارشاد بھائی پھر بھی مناسب کرنا کوئی بھی پھر بھی رعایت کر ہاں چل موبائل نمبر دس پیار محبت کر لا میں 0306
315 جناب نمبر ہے تے باقی جناب تو ہور بکرا دا وی ریٹ چیک کرا دیو اے ماشاءاللہ ویکھو جناب پیور کوالٹی ہے 100% ماشاءاللہ بکرے توتا فیس ہے جناب تے جناب ماشاءاللہ اے وی مکھی جی نے بکرے کھلوتے نے اے وی لالا زید بھائی کولو کھلوتے نے زید بھائی کولو تے جناب انہاں دے تانوں میں ریٹ سارے کھیرے ہیں سارے کھیرے ٹھیک باقی میں تمہیں ایک کر کے بھی سارا دے کیمرہ مار کے دکھا دیا تاکہ جانور کا آئیڈیا ہو اچھا کنے بکرے تیرے ٹوٹل کنے چھ بکرے چھ کتنی کتنی عمر والے 10 مہینہ 10 مہینہ کے ریٹ کر رہے ہیں 34,000 فائنل کنا کرو فائنل بہترین جناب تمہیں ایک اور پارٹی کا بھی ریٹ چیک کرا دے کہ جناب ان کو کس طرح جانور کھلوتے ہیں مدرسہ منڈی اور یہ بھی ریٹ کے کر رہا ہے اے جناب چیک کرو کھیرے اگو آپ پہلے منہ دیکھنے والے یہ بھی کھیرا ہے ٹھیک کتنی کتنی عمر والے چار اچھا دس مہینے اچھا کیا ریٹ کر رہے ہیں مناسب مناسب ہاں پٹھے کا منگتے پائے 38,400 لی لیکن 36,000 روپے 35 نو دے دے 35 دے دے 35 نو اے جڑے پٹھوڑے کھڑے نے جناب کہہ رہا کہ 35,000 جناب میں بکرے دے رہا سا 35,000 لیکن میری کوشش ہوندی کہ تانوں جانور چیک کراواں انشاءاللہ ریٹ تسی جے تو جڑا تھوڑی سمجھ جاوے انشاءاللہ تسی ریٹ لاؤ جانور پسند آویں گا اچھا موبائل نمبر دس زیادہ یار 350 اور منڈی جس طرح کے بھی تمہیں جانور پسند ہے آدھی مرضی سے خریدو جناب ریٹ وپاری اس طرح ہی منگتے ہیں لیکن ان شاء اللہ جب تھی رابطہ کر سو ان شاء اللہ پیار محبت بھی کر لے سکے تھوڑے نال جناب اس بھائی کو بھی کتنے بکرے ہیں 13 بکرے جناب ان کو بھی لاٹ کھلوتے 13 بکرا کی کوئی اچھے بھی ہیں کچھ یعنی کہ چھوٹے یعنی وڈے اس طرح مکس لاٹ لاٹ دے نا یعنی کہ ساری لاٹ ایک جی نہیں ہوتی اللہ کیا ریٹ کر رہی ہیں جناب 24,000 کہہ رہی ہے کہ میں بکرے جناب دے رہے سا باقی موبائل نمبر دس یاد 0315 64 36 857 جناب نمبر ہے باقی جہاں بھی مدرسے منڈی ہے جناب جانور کھلوتے ہیں کوئی بھائی خریدی کھلوتا تو لالا خریدے نا کس ریٹ میں بکرے بنے نہیں 36,000 جناب 36,000 کہہ رہے کہ بھائی میں خریدے نہیں آپ بکرے جناب اے ماشاء اللہ خریدی کھلوتا لیکن ماشاء اللہ اج بکرے بھی سونے نے لالا وچلا بکرا دکھاوے چ سانو یہ منہ بہر کاٹ چا تاکہ براہم آئیڈیا ہوئے کہ اس طرح کے بکرے 36,000 لاب جاتے رہے ہیں ویکو جناب اے ویکو باقی ماں چلو نکوڑے بڑے پیارے انہوں کے ہوں اے ویکو مناسب ریٹ لب گئے چلو ٹھیک ہے 36,000 جناب لیا کہہ رہے ہیں کہ مناسب ریٹ لب گئے ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنا شیئر کرنا کمنٹس کر کے دسنا ویڈیو کس طرح لگی ہے شکریہ